تمام حمد خدا کے لیے اور درود محمد و آل محمد پر یہ حدیث مختلف اسناد کے ساتھ شیعہ سنی کتب میں موجود ہے یہاں ہم علی ابن ابراہیم جو امام جعفر صادق علیہ السلام کے شاگرد ہیں کی روایت پر اکتفا کرتے ہیں کہ آپ نے فرمایا رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے امیر المومنین علی ابن ابی طالب علیہ السلام کو یمن کا قاضی بنا کر بھیجا اسی دوران کچھ افراد نے شیر کو شکار کرنے کے لیے ایک گہرا گڑھا کھودا شیر اس گڑھے میں گر گیا اب شیر کا تماشا دیکھنے کے لیے وہاں لوگوں کا ایک جمع گفیر جمع ہو گیا شیر کو دیکھنے کے لیے لوگ ایک دوسرے کو دھکے دینے لگے اتنے میں ایک شخص کا پاؤں پھسل گیا جیسے ہی وہ گڑھے میں گرنے لگا اس نے گرتے ہوئے گڑے پر کھڑے ہوئے ایک دوسرے شخص کا دامن پکڑ لیا اس دوسرے شخص نے کسی تیسرے مرد کا دامن پکڑ لیا اور اس تیسرے شخص نے بھی کسی اور کا دامن پکڑا اور یوں چاروں افراد گڑے میں گر گئے شیر نے ان چاروں کو چیر پھاڑ کر ہلاک کر دیا نزدیک کھڑے ہوئے ایک شخص نے لپک کر شیر کے سر پر تلوار کا وار کیا اور اسے مار ڈالا اس کے بعد تمام افراد اس پہلے شخص کے گھر کی طرف روانہ ہوئے جس نے گڑے میں گرتے ہوئے ایک دوسرے شخص کا ہاتھ پکڑ لیا تھا اور اس دوسرے شخص نے بھی ایک تیسرے شخص کو پکڑ لیا تھا حتیٰ کہ چار افراد شیر کے گڑے میں گر کر ہلاک ہو گئے اس وقت ان تمام افراد کا پہلے شخص کے ورثہ سے ایک ہی اصرار تھا کہ تم لوگ ان تین افراد کی دیت ادا کرو کیونکہ تمہارا آدمی ان تین اشخاص کی ہلاکت کا سبب بنا ہے پہلے آدمی کے ورثہ نے فرمایا ہمارے آدمی سے صرف ایک آدمی کی ہلاکت ہوئی ہے اس لیے ہم ایک آدمی کا خون بہا دیں گے نہ کہ تین کا اس بات پر دونوں طرف کے لوگوں میں خوب اختلاف بڑھ گیا مقتولین کے ورثہ نے تلواریں کھینچ لیں اور آپس میں جھگڑنے لگے معاملہ خون خرابے تک جا پہنچا تو کچھ لوگوں نے معاملے کو بگڑنے سے بچانے کے لیے مشورہ دیا کہ کیوں نہ اس معاملے کو جناب امیر المومنین علیہ السلام کے پاس لے کر چلیں تاکہ ہمارے اور تمہارے درمیان فیصلہ ہو سکے ملائی کائنات علی علیہ السلام ان دنوں یمن میں ہی تھے تمام افراد آپ علیہ السلام کے پاس آئے اور آپ علیہ السلام کو تمام قصے سے آگاہ کیا آپ علیہ السلام نے فرمایا اپنے آپ کو ہلاک نہ کرو اور ایک دوسرے کو قتل نہ کرو ابھی رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سرور دو جہاں زندہ ہیں اور میں امیر المومنین بھی تمہارے درمیان موجود ہوں اگر تم چاہتے ہو کہ بغیر جھگڑے کے تمہارے اختلاف ختم ہو جائیں چنانچہ ان لوگوں نے آپ علیہ السلام کی بات بڑے غور سے سنی اور بڑے ادب و احترام سے کھڑے ہو کر انتظار کرنے لگے کہ جناب امیر علیہ السلام ان کے درمیان فیصلہ کریں جناب امیر علیہ السلام نے ان لوگوں کو مخاطب کرتے ہوئے فرمایا میں آپ لوگوں کے درمیان ایک فیصلہ کرتا ہوں اگر آپ لوگ اس فیصلے پر راضی ہو گئے تو بہت خوب اور اگر راضی نہ ہوئے تو خاموشی اختیار کریں اور اس معاملے کو رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی عدالت عالیہ میں لے جا کر پیش کریں تاکہ وہ آپ لوگوں کے درمیان فیصلہ فرمائیں اور آپ لوگ اس باہمی اختلاف سے بچ جائیں تمام لوگ امیر المومنین علیہ السلام کی اس رائے پر راضی ہو گئے پھر خیر الوسیئین علی, علی علیہ السلام نے حکم دیا کہ وہ تمام لوگ جو گڑے کے اطراف میں موجود تھے سب کے سب حاضر ہوں اور وہ تمام قبائل مل کر ایک مکمل خون بہا اور ایک آدھا خون بہا ایک تہائی خون بہا اور ایک چوتھائی خون بہا فراہم کریں پہلے مقتول کے وارث دوسرے مقتول کے ورثہ کی چوتھائی دوسرے کو تہائی اور تیسرے کو آدھا اور چوتھے کو مکمل خون بہا دیں کچھ لوگوں نے اس فیصلے پر رضامندی کا اظہار کیا مگر کچھ لوگ اس فیصلے پر راضی نہ ہوئے اس صورتحال کو دیکھتے ہوئے جناب امیر علیہ السلام نے فرمایا اگر تم لوگ اس فیصلے پر راضی نہیں ہو تو تمہیں اختیار ہے کہ میرا یہ فیصلہ لے کر رسولِ خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں جاؤ تاکہ ہاں حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تمہارے درمیان فیصلہ کر دیں روزِ جمعہ تھا رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مقام ابراہیم پر موجود تھے یہ لوگ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے اور تمام ماجرہ سنایا آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا انشاءاللہ میں آپ کے درمیان فیصلہ کروں گا اس وقت ایک مدعی نے کہا یا رسول اللہ جناب علی بن ابی طالب نے بھی ہمارے درمیان فیصلہ کیا ہے نبی آخر الزمان نے فرمایا کیسے فیصلہ کیا ہے اس شخص نے مولا علی علیہ السلام کے فیصلے کی کیفیت بیان کی سرور دو جہاں صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جب علی علیہ السلام کا فیصلہ سنا تو فرمایا فیصلہ تو ایسے ہی ہے جس طرح علی علیہ السلام نے فرمایا ہے تمام مجمع آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے فیصلے پر راضی ہو گیا